बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुशामदीद कहता हूँ आपका अपने चैनल सबक कहानी में। मगर आगे बढ़ने से पहले थोड़ी सी तकलीफ करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। किसी शहर में एक अमीर सौदागर रहता था। रुपए पैसे की उसके घर में कोई कमी नहीं थी। दूर दराज मुल्कों में उसका माल जाता और खूब मुनाफा होता। सौदागर की दो बेटियां थीं। बड़ी का नाम था जहरा और छोटी का नाम था मश्तरी। बच्चियां भी छोटी छोटी थी कि उनकी मां का इंतकाल हो गया। सौदागर को भी बीवी की मौत का बहुत सदमा हुआ। उसने फिर दूसरी शादी नहीं की। कुछ मरहूम बीवी की मोहब्बत में और कुछ इस ख्याल से कि सौतेली मां ना जाने मेरी बच्चियों के साथ कैसा सलूक करे। लेकिन अब वो अपना ज्यादातर वक्त सफर में गुजारने लगा। बच्चियों की परवरिश और देखभाल के लिए एक बूढ़ी आया थी और नौकरों की पूरी फौज उनके इशारे के मुंतजिर रहती। महलनमा मकान था, किसी चीज की कमी नहीं थी। बेजा लाड प्यार से लड़कियां बिगड़ रही थी। दोनों ही निहायत खुद पसंद, जिद्दी, खुदगर्ज, बदतमीज और बद तहजीब बन गई थी। किसी बात में ना सुनने की आदत नहीं थी। नौकरों की शामत आई रहती। जरा जरा सी बात पर किसी के बाल नोच लिए, किसी के काट दिया, किसी के डंडों से पिटाई हुई, किसी को बिजली से जलाया। उस पर भी बस न था। जब बाप घर आते तो उनसे नौकरों की झूठी सच्ची शिकायतें लगाती और जब तक पिटवा न लेती मानती नहीं थी। सौदागर जब आते तो दुनिया भर के कीमती खिलौने लेकर आते। बेजानात नखरा उठाते और अपनी गैर हाजिरी की कसर पूरी करना चाहते। इससे उनके दिमाग और खराब हो जाते। जरा गुस्सा आता तो 1000 रुपयों के खिलौने में उठाकर फेंक देती। घर का कीमती सामान तोड़ देती। न बाप कुछ बोलते और न किसी और को बोलने की हिम्मत थी। नौकरों को तनख्वाह इतनी अच्छी मिलती थी और हर तरह का आराम था। सियाह व सफेद के मालिक थे, इसलिए नौकरी छोड़कर नहीं जाते और चुपचाप डांट और मार खा लेते। जैसे जैसे बड़ी होती गई उनकी बदतमीजियां, बदमजाजियां और मनमानियां बढ़ती गई। घर की तरफ देखने का होश ही नहीं था। हर वक्त अपने बनाव सिंगार और सैर सपाटों से फुर्सत नहीं थी। बाप ने पूरी आज़ादी दे रखी थी और बेटियां बिल्कुल हाथ से निकली जा रही थी। बूढ़ी आया कभी समझाने की कोशिश करती तो बुढ़िया की शामत ही आ जाती। उसके बाल नोच घसोट कर रख देती। बड़ी जहरा में फिर भी जरा लिहाज बाकी था, लेकिन छोटी मश्तरी की नाक में तो नकेल ही नहीं थी। हर वक्त घर में एक हंगामा रहता। कितनी देर घर में रहती कोई ना कोई उसके जुल्म का निशाना बन रहा होता। लोग उनके घर आने से कतराते थे। सबको अपनी इज्जत प्यारी होती है, कौन बेइज्जती करवाना चाहता है। लड़कियां धीरे धीरे नौजवानी की दहलीज पार करने लगी तो बाप को भी होश आया। यूं भी सौदागर अब बूढ़े हो चले थे और कुछ जवान बेटियों का ख्याल था। अब उन्होंने सफर पर जाना कम कर दिया था। शहर में ही रहकर कारोबार संभालते थे। घर में रहने का मौका मिला तो बेटियों के रंग ढंग भी खुले। सख्त परेशान थे और चाहते थे कि किसी तरह उनके हाथ पीले हो जाए। रिश्तों की कमी नहीं थी, हालांकि उनकी बदतमीजियों के चर्चे दूर दूर फैले हुए थे। लेकिन करोड़पति बाप की औलादें थी। बाप का जो कुछ था उन्हीं दोनों का था। लालच बुरी बला है। लोग पैसे खाते, ये कड़वा घूंट पीने को तैयार थे। लेकिन उन लड़कियों को कोई भाता ही नहीं था। जो कोई रिश्ता आता उसमें 100 आयब निकाल कर रखते थे। किसी लड़के का रंग काला है तो किसी का फीका शलजा, किसी की आंखें छोटी हैं तो किसी की नाक चिपटी हुई, कोई बहुत लंबा होता तो कोई छोटा। शक्ल सूरत अगर ठीक होती तो उनके तौर तरीके पसंद नहीं आते। कोई गंवार होता तो किसी की हंसी मजाक का अंदाज खराब होता, तो किसी में उल्लू या गधे की शुबाहत नजर आ जाती। गर्ज हर रिश्ते में हजारों नुक्स निकाले जाते और नामंजूर कर दिया जाता। कई दिनों तक दोनों बहनें आने वाले रिश्ते का मजाक बनाती रहती। आखिर अल्लाह अल्लाह करके ज़हरा की शादी हो गई, लेकिन मश्तरी को तो कोई पसंद नहीं आता था। उसकी खुद सरियां और बदतमीजियां हाथ से बढ़ गई थी। लोग उनके घर में कदम रखते हुए घबराते थे कि क्या पता कब किसकी इज्जत मिट्टी में मिला दे। सौदागर सख्त परेशान थे। बेटी के रंग ढंग और उसकी फिक्र ने उन्हें वक्त से पहले बूढ़ा कर दिया था। वह बाप की सुनती ही नहीं थी। उम्र 30 के करीब पहुंच रही थी। सौदागर को फिक्र थी कि कल उसकी आंख बंद हो गई तो इस लड़की का क्या होगा। दिमाग 7वें आसमान पर था और मजाज किसी से मिलते ही नहीं थे। सौदागर के दोस्त का एक बेटा था, आबिद। दोनों दोस्त शिरकत में कारोबार करते थे। दोस्त का इंतकाल हुआ तो बेटे ने सारा कारोबार संभाल लिया। बहुत ही नेक, सआदतमंद और समझदार लड़का था। सौदागर को अपने बाप की जगह समझता था और उनकी बड़ी इज्जत करता था। सौदागर जिन्हें वो चचा कहता था,
ان کی پریشانی اسے دیکھی نہیں گئی۔ ایک دن اس نے سوداگر سے کہا، چچا میں آپ کی بیٹی سے شادی کرنے کو تیار ہوں، شرط یہ ہے کہ آپ میرے کسی عمل میں دخل مت دیجیے گا۔ سوداگر نے کہا، بیٹا وہ تو ٹھیک ہے، لیکن تم بہت اچھے لڑکے ہو اور میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹی سے شادی کر کے تم زندگی بھر کی لعنت اپنے گلے میں لگا لو۔ وہ کسی طرح تمہارے لائق نہیں ہے۔ لڑکے نے کہا، آپ اس کی فکر نہ کریں، بس اتنا کیجیے گا کہ شادی کے بعد جیسے ہی میں آپ کی بیٹی کو رخصت کروا کے لے جاؤں، آپ بھی کہیں سفر پر نکل دیجیے گا۔ نوکروں کی چھٹی کر کے مکان کو تالا ڈال دیجیے گا اور اپنی بیٹی کے نام کے تمام بینک کے کھاتے بند کروا دیجیے گا تاکہ وہ پیسہ نہ نکال سکے۔ سوداگر راضی ہو گئے۔ اگلے دن عابد سوداگر کے گھر پہنچا۔ ابھی جا کر بیٹھا ہی تھا کہ باورچی روتا ہوا ہے، حضور قورمے میں نمک تھوڑا تیز ہو گیا تھا تو بیوی نے پوری دیگچی میرے سر پہ دے ماری۔ اتنے بذات چلاتا ہوا آیا۔ بیوی کو کوئی کپڑا پسند نہیں آیا تو انہوں نے میرے سارے تھان کیچڑ میں پھینک دیے۔ اسی وقت نوکرانی روتی ہوئی آئی کہ کمرے کی صفائی ٹھیک سے نہیں ہوئی تو بیوی نے میری چوٹی کاٹ دی۔ سوداگر نے باورچی کو مرہم پٹی کے لیے بھجوا دیا، بجاج کا نقصان پورا کیا اور نوکرانی کو انعام دلا کر چپ کرائے۔ پھر عابد سے بولے، بیٹے دیکھ رہے ہو یہ گھر نہیں جہنم ہے۔ میں تو اب بھی کہتا ہوں کہ باز آ جاؤ، تمہیں میں بیٹے کی طرح سمجھتا ہوں اور کوئی باپ نہیں چاہے گا کہ اس کے بیٹے کو کوئی ایسی بیوی ملے جو اس کی زندگی دشوار کر دے۔ وہ میری بیٹی ہے تو کیا ہوا، میں جانتا ہوں وہ کسی شریف آدمی کی بیوی بننے کے لائق نہیں ہے۔ عابد نے کہا، چچا یہ سب آپ مجھ پر چھوڑ دیں، کل میں قاضی اور 2 گواہوں کو لے کر آؤں گا، آپ کل ہی اپنی روانگی کا انتظام کر لیں۔ اگلے دن سوداگر نے بیٹی سے کہہ دیا تھا کہ تمہیں دیکھنے ایک لڑکا آ رہا ہے، ذرا تمیز سے پیش آنا، شریف لڑکا ہے۔ مشتری اس شریف لڑکے سے نپٹنے کے لیے پوری تیاری کر کے بیٹھی تھی۔ کئی ترکیبیں سوچ رکھی تھی کہ کیسے آنے والے کی گت بنائے گی اور اسے آئینہ دکھائے گی، کہ اس نے مشتری کے لیے رشتہ لانے کی ہمت کیسے کی۔ ابھی وہ اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی سوچ ہی رہی تھی کہ ایک بڑا خوش شکل اور سمارٹ سا مرد اس کے کمرے میں گھسا ہے اور گھبرا گھبرا کر بولا، میری مشی جان، میں تمہارے صدقے میں قربان، مجھ سے شادی کرو گی؟ بولو شادی کرو گی، بولو کرو گی؟ مشتری ہکا بکا رہ گئے۔ عجیب حالت، کبھی غصہ آتا اور کبھی اس آدمی کی حرکت پر ہنسی آتی۔ اس کے ہونٹوں پر ہنسی دیکھ کر وہ آدمی چلایا، تم ہنس رہی ہو یعنی تمہیں منظور ہے، بولو منظور ہے نا؟ مشتری کو لگا کہ کوئی پاگل اس کے کمرے میں گھسایا ہے۔ وہ غصہ بھول کر اسے اور دیوانہ بنانے کی غرض سے بولی، ہاں منظور ہے، بولو کیا کرو گے؟ جواب سن کر وہ آدمی رکا نہیں، بلکہ ویسے ہی منظور ہے چلاتا ہوا واپس چلا گیا اور بیٹھک میں جا کر قاضی صاحب سے بولا، آپ نے کہا پڑھیے، دلہن کو منظور ہے۔ اس چیخ و پکار کی آواز آنگن میں کھڑے گواہوں نے بھی سنی تھی۔ جب مشتری نے کہا تھا ہاں منظور ہے، اس سے پہلے کہ مشتری کچھ سمجھ سکتی، قاضی صاحب نے نکاح پڑھا دیا۔ عابد سوداگر سے بولا، بس چچا، اب آپ بیٹی کو رخصت کر دیجیے اور گھر کو تالا لگا کر چلے جائیے۔ پھر شور مچاتا ہوا گھر میں داخل ہوا، مشی جان میں تمہارے صدقے میں قربان، ہمارا نکاح ہو گیا، چلیے اپنے گھر چلیے۔ مشتری تیزی سے بدلتے ہوئے حالات پر حیرت سے گنگ سی ہو گئی۔ اس آدمی نے جب ہاتھ پکڑا تو اس نے غصے سے جھٹکنا چاہا، اس نے پیچھے سے اتنی زور سے گردن پکڑی کہ لگا ٹوٹ جائے گی۔ مشتری کو لگا کہ کسی پاگل سے سابقہ پڑ گیا ہے۔ ڈر لگنے لگا کہ کہیں جان سے نہ مار دے۔ چاروں طرف دیکھا، نہ کوئی نوکر نظر آیا اور نہ سوداگر ہی موجود تھے۔ عابد اس طرح اسے کھینچتا ہوا باہر لایا۔ باہر ایک شاندار کار اور ایک گدھا کھڑا تھا۔ کار کے چاروں پہیوں کی ہوا نکلی ہوئی تھی۔ عابد نے کار کو ٹھوکر مار کر کہا، میری مشی جان، میں آپ کے صدقے میں قربان، یہ گاڑی آپ کے لائق ہی نہیں ہے، میں آپ کے لیے یہ شاہی سواری لایا ہوں، اس پر گھر چلتے ہیں، یہ ہیلی کاپٹر کی بہن ہے۔ عابد نے سختی سے اسے پکڑ کر گدھے پر بٹھایا اور پیچھے خود بیٹھا اور زور سے 2-1 چابک گدھے کو مارے اور 2-1 مشتری کو۔ گدھا دھیرے دھیرے چلنے لگا۔ مشتری کے بدن میں کاٹو تو لہو نہیں، اسے یقین ہو گیا کہ وہ کسی پاگل کے ہتھے چڑھ گئی ہے۔ اگر ذرا چون چرا کی تو یہ گلا ہی کاٹ دے گا۔ ساری بولتی بند ہو گئی اور غصہ ہوا ہو گیا۔ ڈر کے مارے رنگ سفید پڑ گیا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ ہوا کیا۔ سارے نوکر کہاں مر گئے تھے، اس کے باپ کہاں چلے گئے تھے، اور یہ پاگل گھر میں کیسے گھسایا؟ پوچھے تو کس سے پوچھے؟ پاگل ہر 2 قدم کے بعد 2-1 چابک گدھے کو مارتا اور 1 آدھا مشتری کو۔ وہ سی کرتی تو کہتا، ارے آپ کے لگ گئی کیا، معاف کر دیجئے میری مشی جان، یہ نالائق گدھا بہت بدذات، نہ جانے کون سے سنسان راستوں سے لے کر آیا کہ وہ کسی کو مدد کے لیے بھی نہیں پکار سکے۔ آخر ایک چھوٹے سے مکان پر پہنچے جس میں صرف 2 کمرے تھے، کھڑکیوں میں سلاخیں لگی تھی اور آس پاس کوئی اور مکان بھی نہیں تھا۔ راستے پر چابک کھا کھا کر تکلیف اور خوف سے مشتری کے
10 पल निकल गए थे। उसे यकीन हो गया था कि वो किसी पागल कहते चढ़ गई है। चुप रहने में ही आफियत थी। न जाने कब गला घोट कर किस्सा तमाम करे। पागल ही ठहरा। कमरे में एक पान का पलंग पड़ा था जिस पर दरी बिछी हुई थी। एक कुर्सी थी और एक कोने में सुराही और गिलास रखा था। कमरे में पंखा भी नहीं था। एक छोटा सा बल्ब छत से लटक रहा था और पलंग पर हाथ का पंखा पड़ा था। आबिद बोला, मेरी मिशी जान, मैं आपके सदके में कुर्बान। आप बहुत थक गई होंगी, आप यहाँ आराम करें, मुझे एक ज़रूरी काम याद आ गया है, मैं अभी आता हूँ। और वो दरवाज़ा बंद करके चला गया। बाहर से कुफल में चाबी घूमने की आवाज़। मश्तरी ने इत्मीनान का सांस लिया कि पागल से थोड़ी देर को दो पीछा छूटा, लेकिन सुकून कहाँ। महलनुमा मकान की शाही ख्वाबगाह में गद्देदार मखमल और रेशम के बिस्तर पर सोने वाली, और यहाँ बांध की चारपाई जिसको उसके नौकर भी इस्तेमाल नहीं करते थे, मजबूरन उस दरी पर बैठ गई। जिस्म का जोड़ जोड़ दुख रहा था, उस पर गर्मी की शिद्दत। उसके ख्वाबगाह में बिजली के पंखे के अलावा हर तरफ खस के पर्दे पड़े रहते थे जिस पर पानी छिड़कने के लिए एक नौकर मुकर्रर था। और कहाँ ये हाथ का पंखा जो उसने जिंदगी में कभी छुआ भी नहीं था, लेकिन मजबूर होकर वही झूलना पड़ा। जरा ही देर में हाथ में छाले पड़ गए और खून रसने लगा। उठकर सुराही से पानी पिया। सख्त भूख लग रही थी, सुबह से कुछ नहीं खाया था। बाप ने आने वाले मेहमान के लिए बहुत कुछ पकवाया था, लेकिन मश्तरी ने सोचा था कि शादी के उम्मीदवार को घर से निकालकर आराम से बैठकर खाएगी। क्या पता था कि मुसीबत आ पड़ेगी। कभी बहुत गुस्सा आता, जी चाहता कि ये सुराही, गिलास, पंखा सब उठाकर फेंक दे, लेकिन फिर उस पागल का ख्याल आता और जिस्म पर चाबुक के निशान दुखने लगते। यही सब सोचते सोचते आंख लग गई। मिसल मशहूर है कि नींद कांटों पर भी आ जाती है। न जाने कितनी देर सोई होगी। आंख खुली तो जिस्म पसीने से तरबतर हो रहा था। कमरे में अंधेरा फैल चुका था, गले में कांटे पड़ रहे थे और भूख से आंतें ईंट रही थी। टटोल टटोल कर लाइट जलाई। कमरे में पीली सी रोशनी फैल गई। सुराही से पानी पिया, दरवाजा हिला डुला कर देखा। खिड़की के बाहर फैले अंधेरे से डर लगने लगा। थक हार कर फिर उसी पलंग पर बैठ गए जिसके खटमलों ने दोपहर काटा था। रात हुई तो मच्छर भी निकला। गर्मी, मच्छर, खटमल, भूख, अंधेरा, डर, ऐसे हालात के बारे में तो उसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। बेबसी और बेचारगी की याद हो गई तो फूट फूट कर रोने लगी। लेकिन रोने से मसाइल हल नहीं होते। न जाने किस तरह सोते जागते रोते धोते सुबह हुई। सुबह दरवाज़ा खुला और आबिद एक हाथ में मिट्टी के कलड़ में चाय और डबल रोटी लिए अंदर दाखिल हुआ। सुबह बखैर मिशी जान, मैं आपके सदके में कुर्बान। रात कैसी गुजरी, मुझे ख्याल ही नहीं रहा कि आप भूखी होंगी। काम में ऐसा उलझा था कि सुबह हो गई। देखिए, मैं आपके लिए स्पेशल सौंधी सौंधी चाय खुद अपने हाथ से बना कर लाया हूँ। चलिए नाश्ता कर लीजिए। मिस्त्री का जी तो चाह के चाय उसके मुंह पर दे मारे, लेकिन एक तो पागल का डर, ऊपर से भूख अपनी आखिरी हदों को छू रही थी। चुपचाप डबल रोटी चाय में भिगो के हलक से उतारी, वो जिसके नाश्ते की मेज दुनिया की नेमतों से भरी होती थी और ज़रा कमी बेशी होने पर खाने की चीज़ें उठा उठा कर फेंक दिया करती थी। आज चाय और सूखी डबल रोटी का नाश्ता कर रही थी। अपनी मजबूरी पर आंख से आंसू निकल आए। आबिद कुर्सी पर बैठा उसे गौर से देख रहा था। उसके आंसू देखकर बोला, मेरी मिशी जान, मैं आपके सदके में कुर्बान। आपकी आंखों में आंसू क्यों? क्या नाश्ता पसंद नहीं आया? लाइए उसे फेंक दो, दूसरा नाश्ता लाऊंगा जो आपके लायक हो। आबिद ने हाथ बढ़ाया तो मश्तरी घबरा के बोली, नहीं नहीं ठीक है। उसे लगा कि 24 घंटे के बाद तो ये सूखी डबल रोटी मिली है, ये भी फेंकती तो न जाने कब खाने को मिलेगा। खाने के बाद मश्तरी ने डरते डरते उसकी तरफ देखा। वो हाथ में पकड़े चाबुक को घुमा रहा था। उसने हिम्मत करके कहा, मैं अपने अब्बा के पास जाना चाहती हूँ। आबिद बोला, आपके अब्बा तो सफ़र पर निकल गए। उन्हें इत्मीनान हो गया कि बेटी अपने घर की हो गई। मश्तरी ने जलकर सोचा, खाक घर की हो गई, घर से बेघर हो गई है, लेकिन सिर्फ इतना बोली, मुझे घर पहुंचा दीजिए। मिशी जान, में आपके सदके में कुर्बान। अब यही आपका घर है। उस घर में तो आपके वालिद ताला डाल गए हैं और नौकरों की छुट्टी कर दी है। मश्तरी ये सुन के धक सी रह गई। अभी कुछ और कहना चाहती थी कि आबिद खड़ा हो गया। अच्छा मिशी जान, अब मैं चलता हूँ, आप आराम करें, शाम को मुलाकात होगी। मश्तरी का दम निकल गया, यानी बगैर पंखे के यहाँ शाम तक भूखा रहना होगा। उसने धीरे से कहा, यह गर्मी बहुत है, एक पंखा लगवा दीजिए। आबिद ऐसे बोला जैसे उसे पता ही ना हो। अरे यहाँ पंखा नहीं है, बड़े नालायक हैं ये लोग। मैंने बिजली वाले से ताकीद कर दी थी कि हमारी दुल्हन आ रही है, यहाँ पंखा लगा दे। अभी जाके उसकी खबर लेता हूँ। और वो ताला लगाकर चलता बना। मश्तरी फिर अपनी किस्मत को रोने को तनहा रह गई। दोपहर जैसे तैसे काटी। शाम को आबिद आया, साथ में एक नौकर खाने का ख्वान उठाए हुए था। उसे एक स्टूल पर रख दी। नौकर वहीं खड़ा हो गया। ख्वान में तरह तरह के खाने सजे हुए थे। मश्तरी का भूख से बुरा हाल था, जल्दी से उठकर बैठ गए। आबिद बोला, ठहरी, पहले मैं चख कर देख लूं
یہ میری مشی جان کے کھانے کے لائق بھی ہے یا نہیں۔ یہ بڑی نازک مزاج ہے۔ عابد ہر پلیٹ میں سے دو دو نوالے کھاتا، کھانے میں عائب نکالتا اور نوکر کو ڈانٹتا، یہ کھانا پکایا ہے تم نے؟ یہ ہماری بیگم کے کھانے کے لائق نہیں ہے۔ آخر میں ایک کٹورے میں پتلی سی دال اور دو روٹیاں بچی، وہ اس نے مشتری کے آگے رکھ دی۔ مشی جان کیا بتاؤں، یہ نوکر بہت نمک حرام ہے۔ آپ کے شایان شان کھانا پکانا نہیں جانتے۔ آج آپ اسی سے ہی کام چلائیں۔ مشتری نے سوچا کہ ابھی پہاڑ سی رات پڑی ہے، اگر یہ کھانا بھی لے گیا تو کیا ہوگا۔ دوپہر سے بھوک پریشان کر رہی تھی۔ اس نے چپ چاپ دال سے لگا کر روٹی کھا لی اور عابد نوکر کے ساتھ چلا گیا۔ 2 دن ایسے ہی چلا۔ تیسرے دن اتنا ہوا کہ عابد بجائے کمرے میں تالا لگانے کے گھر میں تالا لگا کر گیا۔ مشتری نے کمرے سے باہر نکل کر دیکھا، 2 کمروں کا مکان تھا۔ ایک باورچی خانہ بھی جہاں کھانا پکانے کا سامان موجود تھا، مٹی کے تیل کا چولہا بھی تھا، لیکن کھانا پکانا کس کو آتا تھا؟ چولہا جلاتے ہوئے ضرور ایک آدھ بار نوکروں کو دیکھا تھا، لیکن جلانا کون جانتا تھا؟ بھوک لگی تو چولہا چلانے کی کوشش کی، کبھی بجھ جاتا اور کبھی بھڑک جاتا۔ ہاتھ جلے، آگے کے بالوں کی ایک لٹ جل گئی، لیکن چولہا نہیں جلا۔ جی چاہا کہ اٹھا کر پھینک دے، پھر ڈر گئی کہ عابد آ کر نہ جانے کیا برتاؤ کرے۔ اپنی بے بسی پر رونا آ گیا۔ کم وقت گھر بھی تو ایسا بند تھا کہ کہیں سے نکل کر بھاگنے کی گنجائش نہیں تھی۔ بینک میں اس کے نام لاکھوں روپیہ پڑا تھا اور وہ روٹیوں کو محتاج تھی۔ آخر کچی گاجر مولی کھا کر پیٹ بھرا اور آ کر پھر پلنگ پر لیٹ گئی۔ 3 دن گزر چکے تھے، اس نے کپڑے بھی نہیں بدلے تھے۔ کہاں وہ دن میں 10 جوڑے بدلا کرتی تھی اور ایک بار کے پہنے ہوئے کپڑے دوبارہ نہیں پہنتی تھی۔ نوکروں کو بخش دیے جاتے تھے، اور کہاں 3 دن ایک ہی جوڑا پہنے تھی جو پسینے میں بس گیا تھا۔ چوتھے دن عابد آیا تو اپنے ساتھ بزاز کو بھی لایا اور بولا، میری مشی جان، میں آپ کے صدقے میں قربان۔ میں بھی کتنا بھلکڑ ہوں، مجھے یاد ہی نہیں کہ آپ نے کئی دن سے لباس تبدیل نہیں کیے۔ میں بزاز کو ساتھ لایا ہوں، آپ کپڑا پسند کر لیں۔ بزاز نے کپڑے دکھانے شروع کی۔ ریشم اطلس کے کچھ ڈیزائن اسے پسند آئے۔ کہنے لگی، ہاں یہ ڈیزائن مجھے پسند ہے، میں بہت دن سے اس کی تلاش میں تھی۔ عابد بولا، یہ آپ پہنیں گی؟ آپ نہیں مشی جان، یہ آپ کے لائق نہیں ہے، اور اسے اٹھا کر پھینک دیا۔ کیسا کپڑا لائے ہو جو ہماری بیگم کے قابل ہی نہیں ہے، کچھ اور دکھا۔ وہ بڑھیا کپڑا دکھاتا رہا اور یہ تھان اٹھا اٹھا کر پھینکتے رہے۔ بزاز کو پہلے ہی سمجھا دیا تھا کہ تمہارا جو نقصان ہوگا میں بھر دوں گا۔ آخر ایک سستا سا سوتی چھینٹ کا کپڑا پسند کیا۔ مشی جان، یہ آپ کے لیے مناسب ہے، میں آج ہی سلوا کر لاتا ہوں۔ عابد بزاز کے ساتھ چلا گیا اور مشتری کے پاس رونے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ اگلے دن کپڑے سل کر آ گئے جن میں نہ کوئی تراش خراش تھی اور نہ کوئی فیشن۔ مشتری جو شہر کی سب سے زیادہ فیشنیبل لڑکی سمجھی جاتی تھی، اس نے بے چون چرا نہا دھو کر لباس پہن لیا۔ 2 مہینے گزر گئے، دھیرے دھیرے کچھ سہولتیں ملنی شروع ہوئی۔ مثلاً کمرے میں پنکھا لگ گیا، ایک بڑھیا ملازمہ آ گئی جو برا بھلا کھانا پکا دیتی تھی۔ لیکن مشتری باہر کی دنیا دیکھنے کو ترس گئی تھی۔ سارا غصہ، اکڑ، بدتمیزی، غرور ناک کے رستے نگل گیا تھا۔ عابد کے اشاروں پر ناچنے لگی تھی۔ 3 ماہ کے بعد جب مشتری بالکل ہی سیدھی ہو چکی تھی، ایک دن عابد ایک اٹیچی لے کر آئے اور مشتری سے کہا، اس میں کچھ کپڑے ہیں، جاؤ غسل کرو اور کوئی اچھا سا جوڑا پہن لو۔ مشتری اٹیچی لے کر کمرے میں آئی، کھول کر دیکھا تو حیران رہ گئی۔ بہت سے اعلیٰ درجے کے قیمتی اور خوبصورت کئی جوڑے رکھے تھے جسے وہ پہنا کرتی تھی، اس سے بھی زیادہ قیمتی، ساتھ میں سنگار کا سامان اور زیور بھی تھے۔ مشتری کو بڑی دیر تک تو یقین ہی نہیں آیا کہ یہ مہربانی اس کے لیے۔ پھر ڈر لگا کہ کہیں عابد اپنا ارادہ نہ بدل دے۔ ایک اچھا سا جوڑا نکالا اور غسل کر کے پہن لیا۔ بہت دنوں کے بعد سنگار کیا، زیور پہنا، تیار ہو کر باہر آئی تو عابد تھوڑی دیر کے لیے ببھوت سے رہ گئے۔ خوبصورت تو وہ تھی ہی، غرور، نخوت اور بدتمیزی نے سارا حسن بگاڑ دیا تھا۔ اب انسانیت کے جامے میں آئی تو سچ مچ حسین لگنے لگی۔ عابد اس کو لے کر باہر آئے جہاں ایک شاندار کار ماں ڈرائیور کے موجود تھی۔ عابد اپنے ساتھ لے کر ایک بہت شاندار اور خوبصورت بنگلے میں پہنچے۔ مشتری کو یہ سب خواب جیسا لگ رہا تھا۔ شوفر نے دروازہ کھولا، ملازم نے اٹیچی اٹھائی، عابد کے پیچھے پیچھے چلتے ہوئے دھیرے سے پوچھا، یہ کس کا گھر ہے؟ عابد کو اس کی سادگی پر ہنسی آ گئی۔ اس نے بتایا، مشی جان، یہ تمہارا بلکہ ہمارا گھر ہے، ہمارے ہونے والے بچوں کا گھر ہے۔ مشتری نے پوچھا، تو پھر وہ کس کا گھر تھا جس میں میں اتنے دن رہی؟ عابد نے کہا، وہ تمہاری امتحان گاہ تھی، وہاں سے کامیاب ہو کر تم یہاں تک پہنچی ہو۔ باتیں کرتے ہوئے دونوں اندر آئے تو مشتری کے لیے ایک اور حیرت کا سامنا تھا۔ بیٹھک کے کمرے میں اس کے والد، بہن زہرا اور بہنوئی موجود تھے۔ مشتری ان سے ایسے ملی جیسے صدیوں سے بچھڑی ہوئی تھی۔ سوداگر بیٹی کے رنگ ڈھنگ دیکھ کر حیران تھے۔
انہوں نے اسے عابد دونوں کو گلے سے لگا لیا اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ دونوں بہنیں اندر چلی گئی اور سوداگر شکرانے کے نفل پڑھنے چلے گئے تو دونوں ہم زلف تنہا رہ گئے۔ زارا کے میاں نے عابد سے پوچھا، کیوں میاں، کتنے جوتے روز کھاتے ہو؟ عابد نے جواب دیا، جوتے کھانے والے اور ہوتے ہوں گے، ہم تو حکم چلاتے ہیں۔ ہم زلف بولے، رہنے دو یار، مشتری کی بدمزاجی سے ایک زمانہ واقف ہے، الو کسی اور کو بنانا۔ عابد بولے، ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، ہم دونوں اپنی اپنی بیویوں کو بلواتے ہیں، دیکھتے ہیں پہلے کس کی بیوی آتی ہے۔ دونوں میں شرط لگ گئی۔ پہلے زارا کے میاں نے نوکر سے کہا، جاؤ ہماری بیگم سے کہو ہم نے بلایا ہے۔ نوکر نے آ کر کہا، بی بی آپ کے صاحب بلا رہے ہیں۔ زارا بولی، ان سے کہہ دو ابھی آ جاؤں گی، اتنے دن بعد بہن سے ملی ہوں، باتیں کر رہی ہیں۔ نوکر نے آ کر جواب دہرا دیا۔ عابد نے کہا، اب ہماری بیگم سے جا کر کہو صاحب بلا رہے ہیں۔ نوکر نے جا کر مشتری سے کہا کہ آپ کو صاحب بلا رہے ہیں۔ وہ فوراً اٹھ کر بھاگی۔ زارا روکتی رہ گئی لیکن وہ بلی نہیں آپا، وہ ناراض ہو جائیں گے۔ 2 منٹ کے اندر مشتری میاں کے بلائے پر بیٹھک میں پہنچ گئی۔ زارا کے میاں نے حیرت سے دیکھا۔ عابد بیوی سے بولے، میں نے یہ کہنے کے لیے بلایا ہے کہ مہمانوں کے لیے کھانا لگوائی۔ مشتری جی اچھا کہہ کر فوراً ہی باورچی خانے کی طرف چلی گئی۔ عابد زارا کے میاں سے بولے، آپ کیا کہتے ہو؟ زارا کے میاں نے کہا، یار تم نے تو واقعی کمال کر دیا، میں شرط ہار گیا، جو کہو کرنے کو تیار ہوں۔ عابد بولے، تم سے کیا مانگوں بھائی، تم بڑے ہو، ایک نصیحت یاد رکھنا، بیوی کے ساتھ پیار محبت سے رہو لیکن اسے سر پر مت چڑھا، خوش رہو گے۔ اور دوستو، میں بھی آپ کو ایک نصیحت کرنا چاہتا ہوں کہ بیوی بھی ایک انسان ہوتی ہے اور ہم بھی انسان ہیں، ہمیں اس کے ساتھ زندگی بتانی ہوتی ہے، اس لیے وہ بھی ہمارا ہمراہ ہی ہے، اس کا خیال بھی بہت لازمی ہے، لیکن جیسا کہ عابد نے کہا تو اسے سر پر مت چڑھا، حالات کو دیکھ کر ہی اسے بھی چلنا چاہیے۔ اگر وہ حالات کے ساتھ نہیں چلتی تو اسے آپ بھی ڈانٹیے اور ہو سکے تو اس کا امتحان کیجیے جیسے عابد نے کیا تھا۔ انشاءاللہ خوش رہیں گے۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی کہانی کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔